दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 22 पेशकश मेरे कारवां। एंजली नामी वो औरत मैकान के अंदाज में मेरी सिमत भरी, फिर मेरे भलाई लिबास को थप थप पाकर इसमें से किसी हथियार की मौजूदगी का सुराग लगाने की कोशिश करने लगी। एक बात तो फौरन ही मेरी समझ में आ गई कि इन लोगों ने मेरे रबीम स्मॉल वाली कहानी पर एक बार नहीं किया था और इस गन बरदार का अंदाज बताता था। इसे खुद पर और अपनी सलाहियत पर भरपूर भरोसा था। मैं हैंड्स अप खड़ा किसी अमले लम्हे को गिरफ्त में लेने के बारे में सोचने लगा और एंजली ने फौरन ही मुझे ऐसा मौका फराहम कर दिया। इसके थप थप करते ही हाथ बलानी जिस्म का मुआयना करने के बाद जब मेरी रानों तक पहुंचे तो मेरे रगों पे में एक सनसनी सी दौड़ गई। ये सनसनी जज्बाती और महसूसाती दोनों नौयत की थी। अगर मेरी दाईं पंडली तक रसाई हासिल कर लेती तो फिर केस के अंदर छुपा हुआ खंजर इसकी दस्तरस से दूर न रहता और फिर मैं यूं बेदस्त तो दबा होने के मूड में कतई नहीं था। घुटनों तक पहुंचने के लिए एंजली को रकू करने के बल झुकना पड़ा। इससे अच्छा अमल का लम्हा और कोई नहीं हो सकता था। मैंने इसकी इबादत के तरीक़े कार को नजरअंदाज करते हुए इसे रकू से सजदे में पहुंचा दिया। मैंने बड़ी शराफत का मुजाहरा करते करते अचानक ही एक फर्तीली हरकत डाली। मेरा घुटना एंजली के पेशानी पर पड़ा। ये ठोकर इतनी शदीद और तिरछे जाविये की थी कि वो अकब में लटने के बजाय मेरे कदमों में मुंह के बल आ रही, लेकिन मैंने इसे कदम बोसे का मौका न दिया। अगर मैं एंजली को ऐसा मौका दे देता तो कनपट्टी पर टिकी गन मेरी खोपड़ी में जरूर एक हवादान बना देती। मेरी कमर और घुटने के साथ एक हरकत की। घुटना अंजलि की पेशानी पर पड़ा। इसके साथ ही मैंने कमर की ट्विस्ट से खुद को हवा में रोटेट किया। मेरे पूरे जिस्म किसी स्पेंडल के मानिंद घूमा और मैं तोप में से निकले हुए गोलेद के मानिंद पीछे को आया। मेरी इस गैर मुतवक्को और फौरी हरकत ने गन बरदार को बौखला दिया। मेरे लिए इतनी मोहलत काफी थी। मैं एक धक्के से इसके ऊपर आया। इसे फायर करने का मौका न मिल सका। ऐन मुमकिन है इसे ऐसी कोई हिदायत ही ना हो। हम दोनों एक दूसरे को लेते हुए जमीन बोस हो गए। गन अभी तक इसके हाथ में दबी हुई थी। एंजली की दर्दनाक चीख ने अपार्टमेंट में हलचल मचा दी। मैंने दौड़ते हुए कदमों की आवाजें सुनी। कोई लम्हा जाता था कि बुरी तरह घेर लिया जाता। कदमों की आवाजें बदतदरीज हमारी तरफ बढ़ रही थी। मैंने गन बरदार को ढाल बनाने के लिए थोड़ी मेहनत की। वो मेरे नीचे दबा हुआ था। मैंने इसके गन वाले हाथ को अपनी गिरफ्त में ले लिया और सेल्फ डिफेंस की एक मखसूस तकनीक से इसकी कलाई की हड्डी का करारा निकाल दिया। इसके हलक से बड़ी वहशतनाक हलबलाहट खारिज हुई। मैंने इसकी कलाई को आजाद किया और एक हैंड्स अप स्प्रिंग लगा कर खड़ा हो गया। इसके बाद मैंने जमीन बोस दराज कामत शख्स को खींच तान कर अपने सामने खड़ा किया और इसकी गन को इसके गड्ढे में धुंसा दिया। इस दौरान मैं एंजली उठने की कोशिश में नजर आई तो मैंने इसके कोखरे पर धुआंधार ठोकर रसीद की। वो लोटपोट होती हुई मुझसे 10 फुट चली गई। इस लड़कने का इख्तिताम एक दीवार से टकराव की सूरत में सामने आया। एंजली का सर इतनी शिद्दत के साथ इस दीवार से मुतसादिम हुआ कि वो फिर उठ न सकी। बेहसो हरकत हो गई। इन लम्हात में मुझ पर एक अजीब सा जुनून सवार हो गया। इसी लम्हे दौड़ते हुए कदमों वालों की सूरतें मेरी निगाह में आ गईं। एक सूरत को मैंने फौरन पहचान लिया। वो बर्नाल्ड ड्यू था। इसके साथ जो दूसरा शख्स था वो रबी फ्रैंकलिन हो सकता था। इसके चेहरों के तासरात बताते थे वो मुझे डिसलवा वजदान के हैसियत से पहचान नहीं पाए थे। इनकी आंखों में बड़ी अजीब सी वहशत ठहर गई थी। मुतवक्को रबी फ्रैंकलिन ने दुरुस्त लहजे में मुझसे दरियाफ्त किया, कौन हो तुम? मैं तुम्हारा बाप हूँ, जेरी, मैंने सुलगते हुए अंदाज में कहा, और तुम्हारे दादा इस्माइल ने मुझे यहाँ भेजा है। तुम्हारा स्टाइल मुजरिमों वाला है और तुम? फ्रैंकलिन की बात अधूरी रह गई। मैंने अपनी गिरफ्त में आए हुए दराज कामत शख्स की गर्दन को मखसूस झुका दिया। दूसरे ही लम्हे वो मेरे बाजू पर झूल गया। मैंने इसे एक तरफ धकेल कर फेंक दिया और फ्रैंकलिन की आंखों में झांकते हुए कहा, तुमने अभी मेरा एक ही स्टाइल देखा है, लो अब दूसरा मुलाहजा करो। बात खत्म करते ही मैंने इसके गन के निशाने पर रख लिया और हाथ को इसके अंदाज में हरकत दी जैसे मैं इसे शूट करने का इरादा रखता हूँ। रबी की आंख में मौत का साया सा लहरा गया। ये क्या कर रहे हो? वो बुखलाया। मैं तो मिस्टर बर्नाल्डो से बात करने आया था। मैंने इसे घूरा। तुम सच में क्यों आ गए बुड्ढे तोते? बताओ मिस्टर ल्यू कहाँ हैं? मैं यूँ जाहिर कर रहा था जैसे बर्नाल्डो की शक्ल मुझसे वाकफियत ना हो। मेरे इस्तफसार पर फ्रैंकलिन ने बेसाख्ता ल्यू की तरफ देखा। मैंने कहा, बस मैं समझ गया, ये मिस्टर बर्नाल्डो हैं। मैंने बड़ी अदाकारी से ल्यू की जानिब गन से इशारा किया। फिर दोबारा फ्रैंकलिन की सिमत मतवज्जो हो गया। ओ एक गंजुके, मुझे मिस्टर ल्यू से बात करने दो, या मैं तुम्हें भी। मैंने जुमला अधूरा छोड़ा और फर्श में नशीं बेहसो हरकत दराज कामित को देखा। फ्रैंकलिन मेरी बात को बड़ी वजाहत के साथ समझ गया। इस्तरारी लहजे में बोला, नहीं, तुम ल्यू से जो बात करना चाहते हो करो। मैं तुम दोनों के बीच में नहीं आऊंगा, बल्कि मैं तो दूसरे कमरे में जा रहा। तुम कहीं नहीं जाओगे। मैं गन लहराते हुए इसकी तरफ बढ़ा। तुम दूसरे कमरे में पहुंचकर मेरी मौत का सामान भी कर सकते हो। मैं तुम पर एतमाद नहीं कर सकता, बुड्ढे तोते। रबी फ्रैंकलिन सर से गंजा था। इसकी नाक किसी तोते की नाक से मुशाबा थी और ज्यादा उम्र के बायस वो कोई बुढ़ा तोता और गंजू पाकी ही दिखाई देता था। अच्छा, मैं इधर ही बैठ जाता हूँ। मैं तेवर दिखाकर खास फर्माबरदार हो गया था। आप लोग मीटिंग करो, मैं कोई मुदाखलत नहीं करूँगा।
बर्नार्ड बराह रास्त मुझसे मुखातिब होते हुए बोला, जेरी तुम मेरे लिए रब्बी का स्मॉइल का क्या पैगाम लेकर आए हो? मौजूदा सिचुएशन ने बर्नार्डियो को मुसलहत कोशी पर मजबूर कर दिया था, लेकिन मैं वाज़ेह तौर पर महसूस कर रहा था इसकी मुसलहत कोशी मुनाफकत से लबरेज थी। आखिर को रब्बी मोशे हमन का दस्ते रास्त था। इसके चेहरे के तासरात बताते थे वो 101% मुझे शक की नजर से देख रहा था, और इसका यह शक बजा भी था। मैं रब्बी फ्रैंकलिन के इंतहाई करीब आ गया और गन के जोर पर बेबस करके इसकी गर्दन को अपने बाजू की लपेट में ले लिया। फिर इसकी आंखों में देखते हुए कहा, सॉरी रब्बी, मैं तुम्हारी किसी बात पर भरोसा नहीं कर सकता, लिहाजा तुम्हें किसी मुदाखलत के काबिल नहीं रहना चाहिए। अफसोस कि तुम खामखा हमारे बीच आ गए। ये क्या कर रहे हो? मेरे अल्फाज की संगीनी और सफाकी ने लियो को चीखने पर मजबूर कर दिया। रब्बी फ्रैंकलिन को छोड़ दो, इसका दम घुट जाएगा। देख लो क्या हो रहा है, तुमसे कुछ छुपाकर थोड़ी कर रहा हूँ, मैंने सुनसुनाते हुए लहजे में कहा, और बात के इख्तिताम पर रब्बी फ्रैंकलिन की गर्दन को एक मखसूस झटके से नवाजा। बर्नार्डियो ने अपने मेजबान का हशर नशर देखा तो सरासीमा लहजे में बोला, तुम जेरी नहीं, हेरा फेरी हो। बताओ कौन हो तुम? मैंने फ्रैंकलिन के गैर मतवाजन बदन को दराज कामिज शख्स के पास फर्श पर फेंक दिया और लियो की सीमत कदम बढ़ाते हुए कहा, तुमने बिल्कुल सही कहा लियो, मैं वाकई एक बहुत बड़ी हेरा फेरी हूँ। तुम्हारी मोहब्बत मुझे अपने नाम बताने पर मजबूर कर रही है। मैं तुम्हारी मौत वजदान हूँ। इसकी आंखें फटी रह गईं। मैंने इनके हैत भरी आंखों में बेपनाह वहशत और दहशत को मुजसन पाया। इसकी लड़खड़ाती हुई जुबान से सिर्फ इतना खारिज हुआ, वजदान? तुम यहाँ? क्यों, मैं यहाँ नहीं आ सकता क्या? मैंने गुस्सीली नजर से घूर के इसे देखा और गन बदस्त आगे बढ़ते हुए, अगर तुम मेरे काम के साबित ना हुए तो मैं अगले छलांग में रब्बी मोशे हमन के पास हूँगा। तो तुम गलत कर रहे हो। इसके अल्फाज में चुगली शामिल थी। वो मेरी वजदान वाली हैसियत पर ईमान ला चुका है, वरना यूं इसके चेहरे पर हवाइयां न उड़ती। मैं गलत कर रहा हूँ और तुम लोगों ने मेरे साथ बहुत सही किया है। इसने एक नजर जमीन पर पड़े हुए एंजली फ्रैंकलिन और दराज कामिज शख्स को देखा, फिर मुझसे कहने के लिए लब खोले, मगर दूसरे ही लम्हे इसने एक जानिब दौड़ लगा दी, और वो जानिब था दरवाजा। मैं इस उठक पटक में दूसरे रुख पर आ गया था। हमारे दरमियान मुश्किल 10 फुट का फासला हायल हो रहा होगा। लियो कितना भी तेज भागता, लेकिन मेरा मुकाबला नहीं कर सकता था। मैंने एक तवील जसद भरी और दरवाजे से महज 1 फुट पर पहले से छाप लिया। मैं इतने अहम आदमी को यूं आसानी से फरार होते हुए कैसे देख सकता था? वो मेरी गिरफ्त से निकलने के लिए बुरी तरह मचलने लगा। मैंने जैसे ही बर्नार्डियो को पकड़कर अपनी सीमत खींचा, अपार्टमेंट का बैरूनी दरवाजा खुला और खुले हुए दरवाजे से वसीम अंदर आ गया। हमारा तयशुदा वक्त पूरा हो गया था। मैंने दराज कामिज शख्स से छीनी हुई गन वसीम की तरफ बढ़ा दी और कहा, तुम इन तीनों का ख्याल रखो। मेरा इशारा फर्श नशीनों की जानिब था। मुझे उम्मीद तो नहीं कि इनमें से कोई परेशान करेगा। बहरहाल अगर तुम्हें कोई ऐसी कोशिश करे तो इस साइलेंसर लगी गन को बेदरक इस्तेमाल करना, ओके? वसीम ने इस बात में गर्दन हिलाई और बोला, तुम बेफिक्र होकर इसका इंटरव्यू करो, मैं इधर के हालात को संभालूंगा। मैंने बर्नार्डियो को किसी ज़िबाशुदा जानवर के मान घसीटते हुए एक कमरे में ले लिया। ये एक लॉन्ग रूम था। अभी तक इस अपार्टमेंट में जो भी कार्रवाई हुई थी, इसकी खबर उड़कर बाहर नहीं जा सकी थी। ये हमारे हक में बहुत ही अच्छा था। वैसे तो अगर कोई गोली वगैरह भी चल जाती तो फिर किसी की इस जानिब मुतवज्जो होने की इम्कान नहीं था। इस गन पर साइलेंसर फुट था। मैंने लियो को एक सोफे पर फेंका और फंकार से मुशाबा आवाज में पूछा, शफ्क के साथ इंटरव्यू दोगे या फिर तुम्हारी बदमाशी को रोकने में कोई और बंदोबस्त करूं? मेरे अब तक के सलूक ने इसे बुरी तरह वहशत में मुब्तला कर दिया था। लेकिन ज़्यादा लहजे में बोला, वजदान, हम तो तुम्हारे दोस्त हैं, तुम खामखा। इसकी बात अधूरी रह गई। मैंने उल्टे हाथ का एक जोरदार चमाटा इसके होंठों पर सेक किया। अगले ही लम्हे इसके मुंह से खून जारी हो गया। मेरे थप्पड़ ने इसके होंठों को जख्मी कर दिया था। इसकी वहशत में 1000 गुना इजाफा हो गया। मैंने सुनसुनाते हुए लहजे में कहा, तुमने साबित कर दिया है शराफत की जुबान तुम्हारी समझ में नहीं आएगी, लिहाजा। मैंने दानिस्ता जुमला नामुकम्मल छोड़ा और अपनी पिंडली पर बंधे हुए खंजर को इसके केस से बाहर खींच लिया। मेरे पास वक्त बहुत कम है लियो, अगर जीने की तमन्ना रखते हो तो मेरे हर सवाल का सीधा जवाब देना, वरना आज तुम्हारे रब्बी तुम्हारे मेरे एताब से नहीं बच नहीं सकेगा। कभी तुम आज मुझे एक कॉल कोठरी में बंद करके मेरा इंटरव्यू किया था, आज यही कड़वा वक्त तुम पर आन पड़ा है। माउंट मैकिनले और सनशाइन अपार्टमेंट्स में जितना फर्क है, मैं इसकी खंजर एक जंबिश से इस तफाकुत को मिटा दूंगा। और मैंने दानिस्ता बात अधूरी छोड़ी, फिर इजाफा करते हुए कहा, तुम अयार यहूदी किसी गैर यहूदी के दोस्त हो ही नहीं सकते हो, लिहाजा इस जेल में अपनी नापाक जुबान से एक लफ्ज़ ना निकालना, वरना मैं इंटरव्यू लिए बगैर ही तुम्हें पास कर दूंगा। वो बेहद सरासीमा नजर से खंजर की चमकती हुई धार को तकने लगा। इसकी आंखों में मौत के साए रक्सा थे। माउंट मैकिनले इलास्का वाले खुफिया पनाहगाह में मैंने बर्नार्डियो के अंदर जो तंतना और कर्द फर्द देखा था, वो अब कहीं नहीं नजर आ रहा था। इसकी कैफियत कुछ ऐसी थी जैसे इसके सामने वजदान नहीं बल्कि मुल्कुल मौत मौजूद हो। मैंने इसकी डरी सहमी आंखों में डूबते हुए सवाल किया, मेरी साहिल को कहाँ रखा गया है? मैं नहीं जानता, वो वहशतज़दा अंदाज में बौखलाया। मैंने बिजली किसी सरत से अपने हाथ को हरकत दी
اور اگلے ہی لمحے برنال کے بائیں گال پر ایک سرخ لکیر سی نمودار ہوئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس لکیر سے خون ابلنے لگا۔ اس کے ساتھ ہی لیو کے حلق سے ایک دبی چیخ برآمد ہوئی۔ اس نے گرا کر کہا، تم نہیں جانتے یہ تمہیں بتانے سے روکا کیا ہے؟ تم میری بات کا یقین کرو وجدان، وہ ذرا سیما انداز میں بولا۔ مجھے ساحل کے بارے میں کچھ معلوم نہیں۔ بات ختم کرتے ہی اس کے منہ سے ایک چینخ خارج ہوئی۔ میں نے اس کی ٹھوڑی پر ایک کاری چرکا لگا دی تھی۔ اس کے ساتھ میں نے گمگیر لہجے میں دریافت کیا، ساحل کو پہلے وال اسٹریٹ والے ٹھکانے پر رکھا گیا تھا، پھر اس کا ٹھکانہ بدل دیا۔ یہ نہ سمجھنا کہ تم لوگوں کی سرگرمیوں سے میں نا واقف ہوں۔ نیو یارک آنے کے بعد تم نیوی بلیو کلر BMW کے ایسٹ باسٹر اسٹریٹ والے سائناگوگ پہنچے تھے۔ اس گاڑی کا نمبر 85B7400 ہے۔ اس سائناگوگ میں ربی نے تم پر اور میرے ڈپلیکیٹ پر کوئی عمل بھی کیا تھا۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اس کے چہرے پر ایسے تاثرات نمودار ہوئے جیسے وہ مجھے کسی اور ہی سیارے کی مخلوق سمجھ رہا ہو۔ میرے انکشاف اسے درجۂ حیرت میں سرنا پاگر کرنے کے لیے بہت کافی تھے۔ میں نے اس کی تشویش آمیز حیرت میں اضافہ کرتے ہوئے کہا، تم لوگوں نے مجھے گھیرنے کے لیے ونڈوز آف دی ورلڈ والا چکر چلایا، وہاں ٹیبل نمبر 105 پر ساحل کی ڈپلیکیٹ کو پہنچا کر مجھے شکار کرنا چاہا۔ تمہارا ربی مجھ سے دوستی کا دھرم بھرتا ہے اور تم بھی اس کا راگ لاپتے ہو۔ کیا میں اتنا ہی احمق ہوں کہ آنکھیں بند کر کے تم لوگوں کا فریب کھا لوں گا؟ میں نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا اور مزید کہا، لیو میں تمہیں زندہ رہنے کا آخری موقع دے رہا ہوں، سیدھی طرح بتا دو میری ساحل کہاں ہے، ورنہ تم لیو نہیں رہو گے۔ میں تمہیں کالی کالی بکری بنا کر بے دریغ ذبح کر ڈالوں گا، پھر تمہاری میں صدا کس بند ہو جائے گی۔ میرے الفاظ کی سنگینی نے اسے ایک صحت مند جھرجھری لینے پر مجبور کر دیا۔ پھر اس کی آنکھوں میں ایک بے نام سی بے بسی جھلکنے لگی۔ بڑے مسکین سے لہجے میں گویا ہوا، وجدان تم یقین کرو میں تمہارے ساتھی کے ٹھکانے سے واقف نہیں ہوں۔ میں نے اس کے سامنے بیٹھے بیٹھے ایک جھٹکے سے آلات چلائی۔ میری فرنٹ کی ایک جرک اس کی گھائل ٹھوڑی کا مزاج پوچھا۔ وہ بری طرح بلبلاتے ہوئے صوفے کی پشت سے جا ٹکرایا۔ میں نے خنجر کی نوک سے اس کے ماتھے پر 2-3 خونے لکیریں چمکائیں اور گراہٹ بھرے لہجے میں کہا، مگر میں تو تمہارے ٹھکانے سے ضرور واقف ہوں، تم آئندہ چند لمحوں میں جہنم واصل کرنے کے لیے ہو۔ اس کی بے بسی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ تھرتھراتی ہوئی آواز میں بولا، وجدان میں تمہیں یقین نہیں دلا سکتا، میں بہت مجبور ہوں۔ میں تم سے بھی زیادہ مجبور ہوں لیو، میں نے خنجر کی دھار کو اس کی گردن پر ٹکاتے ہوئے کہا۔ جب تم مجھے ساحل کے بارے میں کچھ نہیں بتا سکتے تو پھر تمہارے جینے کا کوئی حق نہیں۔ اس نے بے بسی کی دھات کو پہنچ کر آنکھیں بند کر لی۔ میں نے ایک نئی چال آزمائی، چلو مرنے سے پہلے اپنے گرد گھنسال کے بارے میں ہی بتا دو، ربی موشی ہامن اس وقت کہاں ملے گا؟ ایک لمحے کے توقف سے اس نے اضافہ کرتے ہوئے کہا، میں ربی ہی سے ساحل کے بارے میں پوچھوں گا، وہ گھر کے 12 دیدہ تو ضرور میرے ساتھی کے ٹھکانے سے واقف ہوگا۔ ربی اس وقت اسرائیل میں ہے، لیو نے عجیب سی آواز میں بتایا۔ تم ربی کے پکے چپلے ہو لیو، میں نے پھنکار کر کہا، اس کی طرح کہ بڑا جھوٹ پکا بول رہے ہو۔ وہ منمنایا، تم سے غلط نہیں کہہ رہا، ربی واقعی امریکہ میں نہیں ہے، کل رات 8 بجے تو وہ سائناگوگ میں موجود تھا۔ ہاں، وہ 9 بجے کے قریب نیو یارک سے اسرائیل روانہ ہو گئے تھے۔ تمہیں کیسے معلوم؟ میں نے خنجر پر ہاتھ کا دباؤ بڑھاتے ہوئے کہا، تم تو اس وقت ربی کے کسی پر اسرار عمل کے زیر اثر گہری نیند میں تھے۔ وہ سٹ پٹا کر رہ گیا، پھر جھوٹ کا سہارا لے کر اپنی بات کو سنبھالتے ہوئے بولا، میرا مطلب ہے ربی نے مجھے اپنے پروگرام سے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا۔ مجھے یقین ہو گیا وہ دروغ گوئی کر کے مجھے چکر دینا چاہتا تھا۔ اس بات سے قطع نظر کہ ربی امریکہ میں تھا یا اسرائیل میں نے 2 ٹوک انداز میں اختیار کرتے ہوئے کہا، تم ربی کے پروگرام سے تو آگاہ ہو گئے تھے، لیکن تمہیں نہیں معلوم میں تمہارے بارے میں کیا پروگرام بنا رکھا ہے۔ اس خوش فہمی میں نہ رہنا کہ میں تمہیں ایک مشت ختم کر دوں گا، میں تمہیں قسط وار مار دوں گا۔ میں نے تھوڑا توقف کیا، پھر خنجر کو اس کے گلے سے ہٹاتے ہوئے مصفاق لہجے میں کہا، اس ڈیل کی پہلے قسط پکڑو۔ بات ختم کرتے ہیں میں نے برنالڈو کی ناک پر خنجر کی دھار کو آزمایا۔ میرے ہاتھ نے زناٹے سے ایک حرکت کی، خنجر کی نیچے سے اوپر موومنٹ نے لیو کے چہرے کو ناک کے بوجھ سے آزاد کر دیا۔ نمکام ناک پر ایک بھیانک خلا نمودار ہو گیا۔ درد کی شدت نے لیو کو ذبح کرتے ہوئے بکرے کی مانند ٹکرانے پر مجبور کر دیا۔ وہ بری طرح ہاتھ پاؤں جھٹکنے لگا۔ میں نے اسی پر بس نہیں کی اور اس کے کان کو بھی اڑا کر رکھ دیا۔ لو، یہ تمہاری دوسری قسط بھی وصول کرو، میں نے طرز فاقی سے کہا۔ لیو کی تکلیف کا بالکل صحیح اندازہ تو وہی لگا سکتا تھا جو کبھی اس اذیتناک تجربے سے گزرا ہو۔ اس کی حالت بڑی محفوظ کن تھی، شاید اس لیے بھی ایسا محسوس کر رہا تھا کہ ان لمحات میں نے ایک جنونی کیفیت میں مبتلا تھا۔ اسی کیفیت میں نے اس کا دوسرا کان بھی فارغ کر دیا۔ وہ گرم ریت پر پڑی ہوئی مچھلی کی مانی تڑپنے لگا۔ میں نے موت سے بھی زیادہ صفاق لہجے میں کہا، لیو، تمہارا ایک ایک عضو اسی طرح میرے خنجر کی پیاس بجھاتا رہے گا جب تک تم زبان نہیں کھولو گے۔ میں ہاتھ نہیں روکوں گا، سب سے آخر میں تمہاری زبان کی باری آئے گی۔ اگر باقی اعضاء کو محفوظ رکھنا چاہتے ہو تو بتا دو ربی کہاں ہے۔ میں بڑی سے بڑی قسم کھا کر کہتا ہوں، ربی اس وقت تل ایبے میں ہے۔ بات ختم کرتے ہوئے اس کے آنسو بھی نکل آئے۔ تمہیں انہیں فون کر کے میری بات کی تصدیق کر سکتے ہو، تمہارے پاس ان کا موبائل نمبر موجود ہے۔
लियो जिन लम्हात से गुजर रहा था, इनमें से किसी झूठ की तवक्को कम ही करी जा सकती थी। मैंने रब्बी के इसराइल में होने का यकीन कर लिया और लियो को मजीद घुसते हुए कहा, मैं मान लेता हूँ रब्बी कल रात यहाँ से चला गया था। मैं जरूरत महसूस करूंगा तो इसको कॉल भी कर लूंगा। तुम अच्छे बच्चों की तरह भी ये बता दो कि साहिल को कहाँ रखा गया है। मैं साहिल के ठिकाने से आगाह नहीं हूँ, वो बड़ी बेचारगी से बोला। अलबत्ता मुझे इतना पता है, तुम्हारे वो हमशक्ल इसके बारे में जरूर जानता होगा। इसका इशारा नकली वजदान की तरफ था। मैं चौंक उठा। जानता होगा क्या? क्या मतलब? रबी शख्स और तुम्हारे साथी के बारे में कोई मंसूबा बना रहे थे। लियो ने मेरे दबी दिए हुए जख्मों की अजियत को बर्दाश्त करते हुए कहा, आइंदा इन दोनों को एक के साथ मिलकर मूव करना था। लियो का इंकिशाफ नहायत ही आम था। अगर वो गलत बयानी नहीं कर रहा था तो साहिल इस वक्त नकली वजदान के पास हो सकती थी। रबी बहुत ही काया और मक्कार शख्स था। वो साहिल को नकली वजदान के साथ नथी करके मुझे कमजोर बनाना चाहता था। इस ख्याल ने मुझे हुला कर रखकर साहिल को इसे असली वजदान ही समझती होगी, जैसे चंद रोज पहले तक सदफ समझ रही थी। रबी मेरी कमजोरियां बखूबी जान गया था और ये बड़ी तशवीशनाक बात थी। मैंने लियो से इस्तफसार किया, इस वक्त वो शहनज़ादा कहाँ होगा? मुझे नहीं मालूम, वो बोला। हाँ ये जानता हूँ, वो न्यूयॉर्क में ही है। वो साहिल के साथ किसी डायरेक्शन में मूव करने वाला है। रब्बी के मंसूबे के मुताबिक इन दोनों को खटमंडू जाना था, इसने बताया। मैं रब्बी के साथे चाल प्रोंग कर रह गया। मैंने साहिल को हंसी खुशी बुद्ध नीलकंठ की पदगाह तक पहुंचाने का अच्छा तरीका वज़ह किया था। साहिल बेचारी यही समझती कि वो अपने वजदान के साथ अपनी धरती पर वापस जा रही है। इस चाल से ये भी साबित हुआ, नेपाल में अभी रब्बी को कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी थी, वरना साहिल को इस तरफ रवाना करते कोई तक नहीं बनती थी। वैसे एक बात है, रब्बी को इस सिलसिले में बहरूपिये पर अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ी होगी। मैंने लियो से पूछा, अगर वो आफतज़दा अभी तक न्यूयॉर्क में है तो इसका मतलब है साहिल भी यहीं रुकी होगी। क्या मेरा हमशक्ल तुम्हारे राब्ते में है? बर्नाल्डियो ने इस बहरूपियों को मेरा हमशक्ल कहा था, लिहाजा मैंने भी यही लफ्ज़ इस्तेमाल किए। इसने जवाब देने में हिचकिचाहट का मुजाहरा किया तो मुझे शक हुआ वो कुछ छुपाने के मूड में है। मैंने फौरन खंजर नोक की नोक पे शरक पर रख दिया। कोई चक्कर नहीं लियो, मैंने संगीन लहजे में कहा, वरना अभी चीर कर रख दूंगा। वो इल्म हाथ में पूरी तरह मेरी दहशत के शिकंजे में कसा हुआ था। झूठ बोलकर वो अपनी जिंदगी के जाता बेइंतहाई चारगी के आलम में इसने बता दिया, हम दोनों एक तरफा राब्ते में हैं, यानी वो चाहे तो मुझसे राब्ता कर सकता है लेकिन मुझे इसकी इजाज़त नहीं। रब्बी ने सख्ती से हिदायत कर रखी है, मैं तुम्हारे हमशक्ल की हर मुमकिन मदद करूँगा, लेकिन अज खुद इसकी जानिब बढ़ने की कोशिश न करूँ। पूरी बात करने के बाद लियो ने वॉल क्लॉक की जानिब को आंखों से देखा। थोड़ी देर पहले इसने ऐसी हरकत की थी, लेकिन मैं इस वक्त ध्यान नहीं दिया था। अब मुझे महसूस हुआ जैसे वो किसी खास मकसद से टाइम देख रहा हो। इसकी निगाह में इंतजार की सी कैफियत थी। मेरे लिए इतना ही इशारा काफ़ी था। मैंने खंजर की नोक को गोश्त के जायके से आशना करते हुए कहा, क्या वो आफतज़दा यहाँ भी आता रहता है? इसने जवाब देने में थोड़ा तामिल किया तो मेरा शक यकीन में बदल गया। ठीक है, समझ गया मैं, वो तुम्हारी रहायशगाह से ज़्यादा दूर नहीं है, मैंने एक फौरी ख्याल के तहत कहा। फिर पूछा, क्या इस वक्त भी तुम इसकी आमदगी का उम्मीद कर रहे हो? बर्नाल्डियो ने जवाब देने के लिए अपने जख्मी लब अदा किए कि डोरबेल ने अपनी मखसूस आवाज़ से किसी की आमद का ऐलान कर दिया। मैंने लियो की आंखों में डूबते हुए सवालिया अंदाज में भुएं उचकाई। वो फौरन बेशतर समझ गया मैं इससे क्या पूछ रहा हूँ। जवाब में इस बात के तौर पर इसने आंखें बंद कर ली। ये इस बात का सबूत था कि इतलाई घंटे बजाने वाला मेरा नकली तो वजदान ही था। मेरे हिसाब का लफ्ज़दा हो गए। मेरे पास सोचने के लिए एक लम्हा भी नहीं था। मैंने नए नवीले खंजर को बर्नाल्डियो की शहरत पर चला दिया। इधर धार ने काम दिखाया, इधर गंदे खून का एक फौरन सा छूट गया। मैं एक उचकर एक जानिब हट गया। अगर मैं ये कदम उठाने में एक लम्हे की ताखीर भी करता तो मेरा लिबास आलूदा हो जाता। मैं लियो को तरफता फिर कुत्ता छोड़कर कमरे से बाहर निकल आया। वसीम मेरी ही तरफ आ रहा था। यकीनन वो मुझसे पूछे बगैर दरवाज़ा नहीं खोल सकता था। इस दौरान मैं एक मरतबा फिर इतलाई घंटी अपना फ़र्ज पूरा कर चुकी थी। बैरूनी दरवाजे के करीब ही फर्श पर अपार्टमेंट के अंदर 3 अफराद दुनिया माफिया से बेखबर पड़े थे, जिनमें से एंजली की जिंदगी का इम्कान बाकी था। रब्बी, फ्रैंकलिन और दरार कामत शख्स का तो मैंने मनका तोड़ दिया था। वो दोनों अपनी टूटी हुई गर्दनों समेत अब किसी और ही दुनिया के बासी थे। जब तक तीसरी बार घंटी बजी, हम दोनों निगाहों में लाहे अमल तरतीब कर चुके थे। मैं दरवाजे की ओवट में छुपकर खड़ा हो गया और वसीम से दरवाज़ा खोलने को कहा। वसीम ने दरवाजे की सिमत बढ़ाते हुए कबल गन को जेब में रख लिया था। आने वाला जो कोई भी था, बहरहाल वो हमारा दोस्त नहीं हो सकता था। वैसे ज़्यादा इम्कान नकली वजदान का था। मैंने कभी सोचा भी नहीं था इससे यूं 1 to 1 मेरा सामना होगा। मैंने इस लिफ्ट ना कराकर बरहम कर दिया था और रब्बी ने इस मौका का फ़ायदा उठाते हुए इसे मेरा मुकाबला खड़ा किया था। वैसे मैं नकली वजदान की एक बात को मान गया था। इसने कहा था अगर मैं इस पर तसर्रुफ हासिल ना किया तो वह बदी की किसी कुव्वत के हाथ का खिलौना बन जाएगा। रब्बी का अब तक जितना किरदार मुझ पर खुला था वो इस तारीफ पर पूरा उतरता था। वसीम ने मेरे इशारे पर जैसे ही दरवाज़ा खोला, एक कद आवर शख्स अपार्टमेंट में दाखिल हुआ। वसीम की सूरत का रंग बदलकर
اس کی آنکھوں میں مجھے استجاب کا پہلو نظر آیا۔ وسیم اس کے لیے ایک اجنبی چہرہ تھا، لہٰذا وہ بھی تھوڑا سا چونکا، پھر اس سے پہلے کہ وہ 3 فرش نشینوں کو دیکھ کر مزید چونکتا۔ میں نے اسے ایک لات کی اسلامی پیش کرنا ضروری سمجھا۔ اس کی پشت میری جانب تھی۔ میں نے ایک فرنٹ پریشر کک اس کی تشریف پر رسید کی۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے تھوڑا آگے گیا، پھر پلٹ کر عقب میں دیکھا۔ وہ میری توقع کی تصدیق ہو گئی۔ اس وقت میں اپنے ہی سامنے کھڑا تھا، یعنی نقلی وجدان میرے روبرو تھا۔ وہ جب تک میرا تھا اور ہی بات تھی، اب تو 101% نقلی وجدان تھا۔ ربی نے پر اسرار صلاحیتوں کے طفیل اس نے بہت کچھ کرنے کی کوشش کی تھی۔ نقلی وجدان نے چونک کے میری لات کھائی تھی، لہٰذا اس نے گھور کر مجھے دیکھا۔ میں کسی اور کے میک اپ میں تھا، چنانچہ وہ فوری طور پر میری اصلیت سے واقف نہ ہو سکا۔ البتہ فرش پر دراز 3 بے حس و حرکت افراد کو دیکھ کر اس نے صورتحال کا اندازہ لگا لیا تھا۔ میں امید کر رہا تھا وہ پلٹ کر مجھ پر حملہ آور ہوگا۔ میں اس کے لیے پوری طرح ذہنی طور پر تیار کھڑا تھا، مگر اس موقع پر اس نے بڑی عجیب حرکت کی۔ اس حرکت میں بلا کا اعتماد پایا جاتا تھا۔ وہ ہم دونوں کو یکسر نظر انداز کر کے اندرونی کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ شاید وہ برنارڈیو کی طرف جا رہا تھا۔ اس نے ہمیں ذرا برابر اہمیت نہیں دی تھی۔ ہم دونوں نے معنی خیز اور تعجب انگیز نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ میں نے اضطراری لہجے میں کہا، وسیم، یہ شخص یہاں سے نکل کر نہیں جانا چاہیے۔ برنارڈیو سے میں معلوم کر چکا ہوں، میری ساتھی ساحل اس کے قبضے میں ہے۔ کیا یہ تمہارے میک اپ میں ہے؟ وسیم نے میرے ساتھ قدم اٹھاتے ہوئے الجھن زدہ لہجے میں سوال کیا۔ میں نے کہا، اس کے بارے میں تمہیں بعد میں تفصیلاً بتاؤں گا، فی الحال اتنا جان لو یہ کسی میک اپ وغیرہ میں نہیں، اپنی اصل شکل و صورت میں ہے۔ وسیم حیران و پریشان میرے ساتھ دوڑتے ہوئے اس کمرے میں پہنچا جہاں میں نے بڑی بے دردی سے برنارڈیو کو ذبح کیا تھا۔ نقلی وجدان اس وقت مصافانہ انداز میں لیو کی اجری پجری لاش کو ایک جھٹک دیکھ رہا تھا۔ ہماری موجودگی کو محسوس کر کے وہ ایک جھٹکے سے پلٹا۔ ہم دونوں سے سامنا ہوا تو میں نے اس کی آنکھوں سے چنگاریاں پھوٹتی دیکھی اور نہ ہی کس قسم کی برہمی۔ یہ عجیب و غریب صورتحال تھی۔ نہیں، ربی نے اسے ہپنوٹائز کر کے اسے بنا دیا تھا، یا ایسا نہیں ہوا کرتا تھا؟ وہ ہم پر ایک اچنتے ہی نگاہ ڈال کر واپس جانے لگا تو میں اس کے راستے میں دیوار بن کر کھڑا ہو گیا۔ وجدان، میں تمہیں ایسے تو نہیں جانے دوں گا۔ وہ چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے اپنی اصل آواز اور لب و لہجے میں اسے مخاطب کیا تھا۔ اس کا چونک جانا عین فطری بات تھی۔ اگلے ہی لمحے مجھے اس کے چہرے پر تمسخرانہ سلوٹیں ابھرتی دکھائی دیں۔ وہ طنزیہ لہجے میں گویا، تو تم نے بھی بھیس بدلنا شروع کر دیا؟ مجھے نقلی کہتے ہو اور خود کسی کی نقل بنے گھوم رہے ہو؟ واہ بھائی واہ، تمہارا بھی جواب نہیں۔ زیادہ ڈولوئی مارنے کی ضرورت نہیں، میں نے بھی بھبرے ہوئے لہجے میں کہا۔ بتاؤ، تم نے میری ساحل کو کہاں چھپا رکھا ہے؟ وہ مذاق اڑانے والے انداز میں بولا، نیو یارک بہت بڑا ہے اور اس میں کئی ساحل لگتے ہیں، ذرا اس کا طواف کرتے ہوئے ادھر ادھر نگاہ دراؤ، ہو سکتا ہے گوہر مقصود ہاتھ آ جائے۔ اس کے بعد ختم ہوتے ہی میں نے اس پر حملہ کر دیا۔ میں نے 3 زبردست قسم کی کمبینیشن اسے پیچھے سرکاتے ہوئے دیوار کے قریب وسیم کے پہلو میں پہنچا دیا۔ اسی لمحے وسیم اس پر پل پڑا۔ اس کے انداز میں بڑا جارحانہ پن تھا۔ میرے نیگیٹو نقلی وجدان نے وسیم کو آڑے ہاتھ لیا۔ لمحاتی کوشش سے وسیم کی گردن اس کے ہاتھ میں آ گئی۔ نیگیٹو نے وسیم کی گردن میں دبوچ کر اس کو اوپر اٹھا لیا۔ وسیم ہوا میں معلق ہاتھ پاؤں جھٹکنے لگا۔ یہ بڑی واہیات صورتحال تھی۔ میں وسیم کی مدد کو لب کو اور ایک لمبے سٹیپ والی سائڈ کی نیگیٹو کی پشت پر رسید کر دی۔ وہ تھوڑا سا ڈگمگایا اور وسیم کو گردن ہی سے تھامے تھامے دور اچھال دیا۔ وسیم ایک دیوار سے ٹکرا کر زمین پر آ رہا۔ میں نے نیگیٹو پر تابڑتوڑ حملے شروع کر دیے۔ اس نے میرے ہر اٹیک کو مناسب طریقے سے بلاک کرنے کے بعد کاؤنٹر اٹیک کیا۔ پھر ہم دونوں میں باقاعدہ ٹھن گئی۔ کبھی وہ مجھ پر حاوی آنے لگا اور کبھی میں اس پر غالب آ جاتا۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے میں اپنے آپ سے لڑ رہا ہوں۔ میں اس پر جو بھی حملہ کرتا اس کے پاس اس کا توڑ موجود ہوتا، گویا وہ میرے ہی دماغ سے سوچ رہا تھا۔ 5 منٹ کی فائٹنگ ہم نے ایک دوسرے کو اچھی خاصی ضرورت پہنچائیں۔ بلاکنگ کرتے ہوئے میری دونوں کہنیاں جیسے سن سی گئی ہوں۔ میں نے ایک بھرپور کرسن کک اس کے بالائی ہونٹ کو زخمی کر دیا۔ اس دوران میں وسیم ایک طرف سے ساکت کھڑا ہمیں یکٹک دیکھتا رہا۔ اس نے اس نوعیت کی فائٹ زندگی میں پہلی مرتبہ ملاحظہ کی ہوگی۔ ہمارا مقابلہ جاری ہی تھا کہ نیگیٹو نے ایک عجیب حرکت کی۔ اس نے ایک ہائی جمپ لگائی اور میرے اوپر سے پرواز کرتے ہوئے کافی فاصلے پر چلا گیا۔ اب وہ میرے اوپر اور داخلی دروازے کے درمیان 3 انٹر افیل افراد کے پاس کھڑا تھا۔ اس نے ایک غصہ دلانے والی معنی خیز نگاہ مجھ پر ڈالے اور دروازے کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے دیے۔ میں نے اسے پکڑنے کے لیے دوڑ لگا دی۔ وسیم نے بھی میری تقلید کی اور جب تک ہم اس تک پہنچے دروازہ کھول کر اپارٹمنٹ سے باہر نکل گیا تھا۔ وسیم، کسی قیمت پر اسے نگاہ سے اوجھل نہیں ہونے دینا۔ بڑی مشکل سے مجھے ساحل تک پہنچنے کا راستہ ملا ہے، اگر یہ ہاتھ سے نکل گیا تو غضب ہو جائے گا۔ ہم اندر دھند دوڑتے ہوئے اپارٹمنٹ سے باہر آئے۔ نیگیٹو مجھے دکھائی نہ دیا۔ میں نے اس کی تلاش میں چاروں جانب نگاہ دوڑائی۔ وسیم نے ہیجان خیز لہجے میں کہا، وجدان، ادھر دیکھو، وہ کتنے اطمینان سے ٹہلتے ہوئے جا رہا ہے۔ میں نے وسیم کے اشارے کا تعاقب کیا تو وہ بدماش مجھے نظر آ گیا۔ نقلی وجدان ایسٹ 59 اسٹریٹ پر چلتے ہوئے الیگزینڈ ایونیو کی سمت بڑھ رہا تھا۔ اس کے اندر میں بلا کا سکون ابھرا ہوا تھا۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی بانکا چھبیلا نیو یارک کا آدھی رات کو مرڈر گشت کرنے نکلا ہو۔
ہم نے اپنے پاؤں میں بگولے باندھے اور آندھی طوفان کی رفتار سے بھاگتے ہوئے اس کا تعاقب کرنے لگا۔ اس کے اطمینان اور ہمارے اضطراب نے درمیانی فاصلہ بدتدریج کم کر دیا۔ ہم جب اس سے محض 50 گز کی دوری پر تھے تو ایک سب وے گلوب کے پاس رک گیا۔ اس نے ایک نظر گلوب کو دیکھا، پھر مخصوص انٹرس میں داخل ہو گیا۔ وہ سب وے سے فرار ہو رہا ہے، وسیم نے پھولی ہوئی سانس کے ساتھ کہا۔ میں نے اپنی رفتار میں اضافہ کرتے ہوئے پرعزم لہجے میں کہا، میں اسے کسی قیمت پر فرار نہیں ہونے دوں گا۔ ہمیں جلدی سے پلیٹ فارم پر پہنچنا ہوگا۔ ہم انٹرس گلوب کے سامنے پہنچے تو وسیم ٹھٹک کر رہ گیا۔ کیا ہوا، تم رکے کیوں ہو؟ گلوب کا رنگ دیکھ رہے ہو؟ وہ الجھن زدہ لہجے میں بولا۔ میں کچھ نہ سمجھ سکا، مجھے نیو یارک کے سب وے کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں تھی۔ میں نے کہا، گلوب کا رنگ سرخ ہے، پھر سرخ گلوب کا مطلب ہے یہ انٹرس عارضی طور پر بند ہے۔ وسیم نے وضاحت کی، ایسے پلیٹ فارم پر بے گھر افراد، جرائم پیشہ، اسٹریٹ وائز اور منشیات کے عادی لوگوں کا قبضہ ہوتا ہے۔ تم اسے چھوٹی موٹی کرائم مارکیٹ بھی کہہ سکتے ہو۔ صرف وہ پلیٹ فارم پر رونق اور استعمال میں ہوتے ہیں جن کا انٹرس گلوب سبز رنگ کا ظاہر کرتا ہے۔ جو بھی ہو، ہمیں اندر اترنا ہے کیونکہ ہمارا شکار اسی طرف گیا ہے۔ میں نے حتمی لہجے میں کہا، اس کو پکڑنے کے لیے میں پاتال میں بھی گوتا لگا سکتا ہوں۔ وسیم نے کوئی جرأت نہیں کی اور ہم سب وے انٹرس میں داخل ہو گئے۔ پلیٹ فارم تک پہنچنے سے پہلے ہمیں حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ سب وے کا وہ اسٹیشن پوری طرح آباد تھا۔ وسیم نے بکھری ہوئی آواز میں کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے نیگیٹو کے چمتکار پہلے بھی کئی مرتبہ دیکھ چکا تھا، لہٰذا ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، آج سب کچھ ہو سکتا ہے، تم آؤ میرے ساتھ۔ اس آفتی نے یقیناً انٹرس والے گلوب کے ساتھ کوئی گڑبڑ کی تھی۔ اس گڑبڑ پر غور و فکر کا وقت نہیں تھا۔ ہم تیز قدموں سے چلتے ہوئے پلیٹ فارم پر پہنچے۔ پلیٹ فارم پر سب وے 6 لائن کھڑی تھی۔ اس کا رخ جنوب سے شمال کی سمت تھا۔ اسٹریٹ 59 مڈ ٹاؤن میں مینہٹن کی آخری اسٹریٹ تھی، گویا 6 لائن اپ ٹاؤن جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ میری متلاشی نظر پلیٹ فارم پر موجود ایک ایک چہرے کا جائزہ لے رہی تھی۔ پھر میں نے اپنی مراد پا لی۔ میں نے نقلی وجدان کو سب وے کے دروازے کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا۔ وہ اکیلا نہیں تھا، کوئی عورت اس کا ہاتھ تھامے ہوئے تھی۔ مذکورہ عورت کا چہرہ مجھے نظر نہیں آ رہا تھا۔ میرے دل نے تڑپ کر گواہی دی، وہ میری ساحل ہے۔ پھر ہم دونوں نے 6 لائن کی جانب دوڑا دی۔ وقت کو تھام کر رکھنا آسان نہیں، یہ بڑا کج ادا ہے۔ پلٹ کر دیکھتا اور نہ ہی پوچھتا، اپنی مخصوص رفتار سے دوڑتا چلا جاتا ہے۔ انسان اس کے تعاقب میں دوڑنے پر مجبور ہے، ورنہ یہ ریت کی طرح پھسل کر مٹی سے نکل جاتا ہے۔ اس وقت میری مٹھیاں بھینچ ہوئی تھیں اور اندھا دھند 6 لائن کی جانب دوڑ رہا تھا۔ وسیم بھی میری تقلید میں تھا۔ مجھے ہر صورت وقت کو اپنی گرفت میں لینا تھا۔ اگر وہ آفت زدہ نقلی وجدان میرے ہتھے چڑھ جاتا تو میں چٹکی بجاتے میں اس کو پچھاڑ سکتا تھا۔ نقلی وجدان کے قابو آنے کا مطلب تھا میں نے ساحل کو حاصل کر لیا۔ ہم نے ٹرین کے اندر قدم رکھا ہی تھا کہ آٹومیٹک سسٹم کے تحت اس کا دروازہ بند ہو گیا۔ ہمیں اگر لمحہ بھر کی تاخیر بھی ہو جاتی تو ٹرین چھوٹنے کا قوی امکان تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے سب وے 6 لائن حرکت میں آ گئی۔ ہم اسی بوگی میں سوار ہوئے تھے جس کے اندر میں اس بدماش کو داخل ہوئے دیکھا تھا۔ سب وے لائنز ٹرینوں کے پیشانی پر اور ہر بوگی کے دروازے پر اس کا مخصوص نمبر درج ہوتا ہے تاکہ مسافروں کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میں اس وقت سخت پریشان تھا کیونکہ میں کوئی عام مسافر نہیں تھا اور نہ ہی کسی معمول سے کام کا سفر کر رہا تھا۔ یہ ایک غیر معمولی مشن تھا اور میری پریشانی کا سبب وہ نیگیٹو تھا جو مجھے کہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میرے مضطرب قدم اور متلاشی نگاہ بوگی کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک اسے ڈھونڈ رہی تھی۔ پھر وہ مجھے نظر آ گیا۔ وہ ایک سیٹ پر اکیلا بیٹھا تھا۔ اس پر نگاہ پڑتے ہی میرا دل کن پٹیوں میں دھڑکنے لگا۔ اس کمینے نے اپنے چہرے کے سامنے کوئی میگزین کھول رکھا تھا جس کے سبب اس کی صورت دکھائی نہیں دیتی تھی، تاہم میں نے شکل دیکھے بغیر اسے پہچانے میں کوئی غلطی نہ کی۔ میری دیکھی وسیمدی نگاہ تک اس کی رسائی حاصل ہو چکی تھی۔ اس نے میرے کان میں سرگوشی کی۔ اس سرگوشی میں گہری تشویش تھی۔ وجدان، اس کے ساتھ ایک عورت بھی ٹرین میں سوار ہوئی تھی، وہ کہیں نظر نہیں آ رہی۔ میں نے بھی سرگوشانہ انداز میں جواب دیا، لگتا ہے اس بدماش نے اسے کہیں ادھر ادھر کر دیا ہے۔ اس سے کوئی بھی حیرت انگیز بات بعید نہیں۔ ایک لمحے کے توقف سے میں نے اضافہ کیا، مجھے شک ہے اس کے ساتھ میری ساحل تھی اور کوئی بھی نہیں۔ اس شک کی تصدیق کر لیتے ہیں، وسیم نے بڑے جوشیلے انداز میں کہا، تاہم لہجے کو دھیما ہی رکھا۔ یہ چلتی ہوئی ٹرین سے بھاگ کر کہاں جائے گا؟ آؤ اس کا مزاج پوچھتے ہیں۔ ٹھہرو، میں اس کا ہاتھ دباتے ہوئے گھمگیر آواز میں کہا، تم اس آفتی پر نظر رکھو، میں چند سیکنڈ میں آتا ہوں۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ بے ساختہ اس کی زبان سے نکلا۔ میں نے جواب دینے کی بجائے آنکھیں بند کر لی۔ وہ آنکھیں بند ہوتے ہی تیسری آنکھ بیدار ہو گئی۔ میں نے ساحل کے خال و خط کو تھرڈ آئی کے سامنے اجاگر کیا۔ اس کام میں اب مجھے خاصی مہارت حاصل ہو گئی تھی۔ پلک جھپکنے بغیر ساحل کے ماحول میں پہنچ گیا اور یہ جان کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا، وہ اس وقت ٹرین میں نہیں تھی۔ میرے ساحل کے 6 لائن میں غیر موجودگی اتنی زیادہ تشویشناک نہیں تھی۔ نیگیٹو کے پہلے میں چلتی ہوئی عورت کی شکل میں نے نہیں دیکھی تھی، یہ میرا اندازہ تھا کہ وہ ساحل ہوگی۔ بعض اوقات
کبھی اندازے میں بھی غلط ثابت ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی ممکن تھا وہ کوئی غیر متعلق عورت ہو۔ نگیٹیو کے نزدیک اسے دیکھ کر میرا دھیان آپ ساحل کی طرف چلا گیا ہو۔ ہاتھ تھام لینا مغرب میں خصوصاً امریکہ میں ایک عام سی بات ہے۔ وہ میری نظر کا دھوکہ بھی ہو سکتا ہے۔ نقلی وجدان ایسے فریب دینے کا ماہر تھا۔ سب وے انٹرس گلوب کے ساتھ بھی اس نے کچھ اسی قسم کا ہاتھ دکھایا تھا۔ میں جس قسم کی صورتحال سے گزر رہا تھا، میں اس کی ڈگر پر سوچنا عین فطری بات تھی۔ اب میرے اضطراب بلکہ عذاب کا سبب یہی تھا کہ اس وقت ساحل ایک بند وین میں سفر کر رہی تھی۔ میں نے آخری مرتبہ اسے بیڈ روم میں دیکھا تھا، جہاں وہ پچھلے 2 دن سے موجود تھی۔ کسی وین میں اس کا محو سفر ہونا حالات میں بڑی تبدیلی کی جانب ایک واضح اشارہ تھا۔ میں اس کے ماحول کو سمجھنے کی کوشش کرنے لگا۔ اگلے ہی لمحے میں اس کے ماحول کا حصہ بن گیا۔ ایپیسوڈ 22 کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ ایپیسوڈ 23 دیکھنے کے لیے آگے سماعت فرمائیں۔